दोस्तों, ये कहानी है उस किताब की कि जिसके बारे में अगर मैं ये कहूँ कि ये किताब हमारी दुनिया की सबसे ज़्यादा कंट्रोवर्शियल और सबसे ज़्यादा डरावनी है, तो शायद ये कहना गलत नहीं होगा। यही वजह है कि सऊदी अरबिया जैसे कई मुस्लिम देशों में ये किताब पूरी तरीके से बैन हो चुकी है। किताब का नाम है शम्सुल मारिफुल कुबरा, कि जिसको अरबी ज़बान में 5वीं और 6ठी हिजरी के करीब में, यानी कि आज से लगभग 800 से 900 साल पहले एक राइटर कि जिनका नाम अहमद अलबूनी था, उनकी तरफ से लिखा गया था। लगभग 800 से 900 साल पुरानी इस किताब के बारे में दोस्तों सबसे ख़ास बात यही है कि ये इतिहास में हमेशा से ही हमारी पूरी दुनिया में काफ़ी कंट्रोवर्शियल रही है। किताब की तरह ही बिल्कुल किताब के राइटर यानी कि अहमद अलबूनी को लेकर भी लोग हमेशा से ही दो ग्रुप में बटे हुए नज़र आए हैं, जहां एक तरफ कुछ लोग न सिर्फ इस किताब को पढ़ने से ही मना करते हैं बल्कि इसके राइटर के ऊपर भी कुफ्र का फतवा लगाते हैं, यह कहते हुए कि यह इंसान जादू टोने वगैरह वाली चीज़ों में पड़ चुका था। तो वहीं दूसरी तरफ कुछ लोग अहमद अलबूनी को एक नेक सूफ़ी बुज़ुर्ग करार देते हैं और इस किताब को भी जादू टोनों की बजाय आवाम यानी कि वजीफ़े का ख़जाना करार देते हैं। इसके बारे में कहा जाता है कि इसके अंदर ऐसे जादुई अमल और ऐसी चीज़ें मौजूद हैं कि जिनसे आसानी के साथ जिन्नात वगैरह को कंट्रोल किया जा सकता है, मगर इसकी असली हकीकत को वही लोग जानते हैं कि जो या तो रूहानी उलूम से अच्छी तरह से वाकिफ़ हैं या फिर अरबिक के साथ साथ इब्रानी समेत ऐसी सारी ज़बान से भी अच्छी तरह से वाकिफ़ हैं कि जो यहूदी धर्म यानी कि ज्यूस के अंडर में आती हैं। इस किताब के बारे में यह भी माना जाता है कि इतिहास में जो कोई भी इस किताब को पढ़ने की कोशिश करता था या पूरी तरीके से समझने की कोशिश करता था, वो या तो पागल हो जाता था या फिर उसके ऊपर जिन वगैरह हावी हो जाते थे। कहा जाता है कि ऐसा इसलिए होता था क्योंकि जिन्नात खुद इस किताब की हिफाजत किया करते थे और हिफाजत करने के पीछे भी मेन वजह इस किताब में मौजूद वो मटेरियल है कि जिसकी वजह से आसानी के साथ जिन्नात वगैरह को कंट्रोल किया जा सकता है। इस किताब में खुदा के नामों की शिफात, बहुत सारी सूरतों की शिफात के अलावा जिन्नातों को कंट्रोल करने या फिर उनसे छुटकारा हासिल करने के बहुत सारे तरीके मौजूद हैं, मगर ख़ास बात यह है कि इस किताब के अंदर इन्हीं शर्तों के बीच बीच में इब्रानी या फिर किसी और दूसरी ज़बान में कुछ ऐसे अल्फाजों का इस्तेमाल किया गया है जो बिल्कुल समझ से परे हैं। और यही वो सारी चीज़ें हैं कि जिनकी वजह से इस किताब को पढ़ने से तो मना किया ही जाता था, बल्कि कुछ लोगों ने तो इसके ऊपर कुफ्र के फतवे तक लगा डाले थे। दोस्तों, हिस्टोरिकल एविडेंसेस से पता चलता है कि यह किताब 6ठी सदी हिजरी के आखिर में मोहम्मद बिन अली बिन जाहिद नाम के एक ताजिर के पास हुआ करती थी, जो ना सिर्फ उस दौर का काफ़ी अमीर इंसान हुआ करता था, बल्कि उसने यह किताब भी हद से ज़्यादा मोटी रकम खर्च करके ही हासिल की थी। ध्यान देने वाली बात यह है कि उस दौर में इस किताब की ये इकलौती कॉपी थी जो मोहम्मद बिन अली ने हासिल की थी, मगर फिर बाद में इसमें बहुत सारा फेरबदल करके और इसमें कुछ बदलाव करके इसकी कई कॉपीज़ बनाई गई, जिनको इधर उधर बांट दिया गया था। उस ताजिर ने इस अजीबो गरीब किताब के बारे में जो बयान दिया था, जो मालूमात दी थी, वो आज भी हम लोगों के पास मौजूद है, जो वक्त वक्त पर ट्रांसफ़र होते होते हम लोगों तक पहुंची है। इस ताजिर का इस किताब के बारे में कहना था कि जब भी मैं इसको खोलकर पढ़ने की कोशिश किया करता था तो अचानक एक भयानक काली चीज़ मुझको नज़र आती थी कि जिसको देखकर ही मैं फ़ौरन बेहोश हो जाता था। कई बार की कोशिशों के बावजूद जब ये ताजिर कामयाब ना हो सका था तो आखिर में इसने यह किताब एक आलिम दीन के हवाले कर दी थी। इस किताब के बारे में कुछ ऐसी अजीब व गरीब रिवायत भी मिलती हैं
جن سے کہ یہ اندازہ لگایا جاتا ہے کہ اس کتاب کی حفاظت شاید خود شیاطین و جنات کیا کرتے تھے، کیونکہ اس کتاب کے اندر موجود کچھ جادوئی نسخوں کے استعمال سے وہ لوگ انسانوں کی غلامی میں نہیں آنا چاہتے تھے۔ اب کیونکہ یہ کتاب جادوئی عملیات کا ایک خزانہ تھی، تو یہ لوگ خود اس کتاب کو ہی نقصان پہنچانے پر قادر نہیں تھے، مگر پھر کچھ عجیب و غریب واقعات کے بعد نہ جانے کیسے اچانک سے یہ کتاب لوگوں کے سامنے سے غائب ہو گئی۔ 7ویں صدی ہجری میں یہ کتاب ایک بار پھر سے سامنے آئی، مگر تب تک کافی کچھ اس کتاب میں بدلا جا چکا تھا، لیکن اس کے باوجود بھی ابھی بھی اس کتاب کے اندر ایسے بہت سارے جادوئی عملیات وزائن الانسان پڑھ لے جو عملیات وغیرہ کی یا ان ساری چیزوں کی ذرہ برابر بھی سوجھ بوجھ نہ رکھتا ہو تو وہ اپنے آپ کو بھینکر مصیبت میں ڈال سکتا ہے۔ اس کتاب کے بارے میں ابھی تک یہ بات بھی پتہ نہیں لگائی جا سکی ہے کہ آخر اس کتاب کا وہ کون سا حصہ ہے یا وہ کون سے خاص بول ہیں کہ جن کی وجہ سے انسان مشکل میں پڑ سکتا ہے، کیونکہ ابھی تک جتنے بھی لوگوں نے یہ ساری چیزیں ایکسپیرینس کی ہیں، یعنی جن نے بھی مشکلوں کا سامنا کیا ہے، تو بعد میں وہ لوگ یہ چیز ہی بھول چکے تھے کہ آخر جب انہوں نے کسی بڑی مشکل کا سامنا کیا تو وہ اس کتاب کے کون سے بول پڑھ رہے تھے یا پھر کون سے حصے پر تھے، اور تو اور یمن کے پچھلی صدی کے ایک مشہور روحانی عالم کی جن کا نام علی بن ابراہیم تھا، انہوں نے تو اس کتاب پر بڑی ہی گہری ریسرچ کر ڈالی تھی۔ اب کیونکہ وہ نہ صرف روحانی علوم سے ہی واقف تھے بلکہ عربک، عبرانی اور اس طرح کی کئی زبان کے ایکسپرٹ بھی تھے، لہٰذا انہوں نے لمبی ریسرچ کرنے کے بعد یہ نتیجہ نکالا کہ جس کسی نے بھی اس کتاب کو لکھا ہے، یعنی جو اس کتاب کا رائٹر تھا، وہ یہودیوں کا شکار تھا، اور ایسا کہتے ہوئے انہوں نے دلیل یعنی کہ ایویڈنس بھی دیا، اور انہوں نے مثال دیتے ہوئے کہا کہ قرآن کے اندر جو صورت موجود ہے وہ زیادہ سے زیادہ 2 یا پھر 3 پیجز پر ہی موجود ہوتی ہے، مگر اس کتاب کے اندر جان بوجھ کر یہ صورت 13 پیجز تک اس لیے پہنچائی گئی کیونکہ اس کے رائٹر نے بلا وجہ اس صورت کو لکھتے ہوئے بیچ بیچ میں عبرانی زبان کے اندر بہت سارے شیطانی اور جادوئی بول لکھے ہیں۔ انہوں نے آگے یہ بھی کہا کہ اس کتاب کے رائٹر نے قرآن کی آیتوں کے بیچ بیچ میں بار بار کالے جادو سے جڑی ہوئی ان ساری چیزوں کو لکھا ہے کہ جو کبھی بابلی دور میں پائی جاتی تھی اور جن کا استعمال شیطان، جنات وغیرہ کو قابو کرنے کے لیے کیا جاتا تھا۔ اس کتاب کے بارے میں یہ بھی مانا جاتا ہے کہ ابھی تک اس کتاب کو صرف ایک ہی بار کمپلیٹ پڑھا جا سکا ہے، اور جس نے اس کو پڑھا تھا اس انسان کا تعلق بھی یمن کے ایک پرانے علاقے عدن سے تھا۔ روایتوں میں اس کا نام بتایا جاتا ہے السائی، اور کہا جاتا ہے کہ یہ کسی طرح سے جناتوں کو چکما دے کر اس پوری کتاب کو پڑھنے میں کامیاب ہو گیا تھا، مگر اپنے عمل وغیرہ کے ذریعے سے جب یہ ان کو کنٹرول کرنے کے بالکل آخری اسٹیج پر تھا تو ایک عمل کے دوران ہی قبرستان سے گزرتے ہوئے یہ قبر میں گر پڑا تھا۔ بس وہی آخری موقع تھا کہ جب جنات اس کے اوپر حملہ ور ہو گئے تھے۔ اس حادثے کے بعد یہ انسان دماغی طور پر اپنی سود بوت کھو بیٹھا تھا، اور اگلے 10 سال اس نے ایک پاگل اور مجنوں کی طرح زندگی گزاری تھی۔ 10 سال کے بعد اس کی یادداشت تو واپس آ گئی تھی، مگر ہاں، اس نے اپنی پرانی زندگی بھول کر یعنی توبہ وغیرہ کر کے اب ایک اچھے اور نیک انسان کی طرح زندگی گزارنے کا فیصلہ کیا تھا۔ یاد رہے دوستو، یہ ساری باتیں اس کتاب کے بارے میں نہیں ہیں کہ جو آج کل ہر بازار میں اس ٹائٹل کے ساتھ ہم لوگوں کو نظر آتی ہیں، بلکہ یہ ساری باتیں تو اس کتاب کے بارے میں ہیں کہ جو آج سے سینکڑوں سال پہلے لکھی گئی تھی، اور آج کے دور میں تو وہ اب ہماری دنیا سے پوری طرح سے معدوم ہی ہو چکی ہے، یعنی غائب ہو چکی ہے، اور اب
ہم لوگوں کو اس کتاب سے جڑی ہوئی کہانیاں، قصے اور روایت ہی سننے کو ملتی ہیں۔ دوستوں، میں جانتا ہوں کہ آپ میں سے بھی جتنے بھی لوگ ایسے ہوں گے کہ جنہوں نے اس کتاب کے بارے میں یا اس کتاب کے رائٹر کے بارے میں پہلے ہی سن اور پڑھ رکھا ہوگا، تو وہ سارے لوگ بھی اس کو لے کر دو گروپ میں ڈیوائڈ ہوں گے۔ کچھ لوگوں کے مطابق تو یہ جادو کی ہی ایک کتاب ہوگی، جو ظاہر ہے اسلام میں کفر ہی مانا جاتا ہے، تو اس لیے اس کتاب کے رائٹر بھی ان لوگوں کے اکارڈنگ غلط ہی ہوں گے۔ باقی دوسری طرف کچھ لوگ ایسے ہوں گے کہ جن کے مطابق یہ کتاب جادو وغیرہ یا ان تمام چیزوں سے بالکل الٹ صرف پاک اور اچھے وضائع ہوگی، اور جن کے اکارڈنگ پھر اس کتاب کے رائٹر بھی کچھ اور نہیں بلکہ ایک نیک صوفی بزرگ ہوں گے۔ تو اپنی قیمتی رائے کمنٹ باکس میں ضرور لکھیں، مگر دلیلوں یعنی کہ لاجیکل ریفرنسز وغیرہ کے ساتھ، تاکہ باقی سارے لوگوں کو بھی گہرائی کے ساتھ اس کتاب کے بارے میں جاننے کو ملے اور وہ اپنی ایک لاجیکل رائے بنا سکیں۔ فی الحال دوستو، اسی کے ساتھ آج کی اپنی یہ ویڈیو ہم یہیں سماپت کرتے ہیں۔ اگر ویڈیو انفارمیٹیو لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، ساتھ ہی ساتھ اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں، اور اسی طرح کی نالجیبل اور ہسٹوریکل ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن بھی ضرور دبائیں۔ تھینکس فار واچنگ، بائے بائے۔